अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान अली। बात कर रहे हैं अफ़गानिस्तान के मामले पर और देखें कि वो कौन कौन से ममालिक हो सकते हैं जो अफ़गानिस्तान को तस्लीम कर सकते हैं। और इसके अलावा एम्बेसडर अब्दुल बासित ने जो अपनी पेशन गोई या इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है आने वाले वक्तों में, उस पर भी बात करेंगे जो कि वो बहुत अहम पॉइंट्स रखता है अफ़गानिस्तान के हवाले से। अगर हम देखें अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को, तो सबसे पहले मैं आलमी जो रहनुमा हैं या उनके बयानात जो आपको सुनवा देता हूँ। चीन से हम इस मामले को ले लेते हैं। तालिबान के हवाले से चीन ने कहा है कि तालिबान के साथ दोस्ताना जो ताल्लुकात है वो कायम करने के लिए चीन तैयार है। ये बुनियादी तौर पर तर्जुमान है चीन के वज़ारत ख़ारजा के, उन्होंने बयान दिया है और बयान में वो कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ जारी ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए तैयार हैं। और अफ़गानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात है उसको करने के लिए तैयार है। हम दोस्ताना ताल्लुकात जो अफ़गानिस्तान या तालिबान की हुकूमत के साथ कायम करना चाहते हैं। अगर हम इसके अलावा जो आलमी रहनुमा हैं उनके जो बयानात आए हैं इस हवाले से, जो अगर वो बयान करने की कोशिश करें तो आप सबसे बरतानिया के हवाले से बात करें तो बरतानिया के जो सेक्रेटरी दिफा या वज़ीर दिफा भी हम उन्हें कह सकते हैं कि बेन वेल्स, उन्होंने बुनियादी तौर पर कहा है कि आलमी बरादरी की नाकामी है और मगरबी मदाखलत से सिर्फ अधूरा काम हुआ है। हम सब जानते हैं कि अफ़गानिस्तान का मसला ख़त्म नहीं हुआ, ये दुनिया के लिए एक नामुकम्मल मसला है और दुनिया को इस हवाले से मदद करने की ज़रूरत है। ये एक तरह से बयान है जो वज़ीर दफ़ा है। उसके अलावा वो फिर आगे कहते हैं, लेकिन मगरबी ताकतें पॉलिसी के मामलात में दूर रस नज़र नहीं रखती तो ये आलमी बरादरी की नाकामी है कि आप ये समझ ही नहीं पाए कि एक दिन में मसाइल ख़त्म नहीं होते। मुझे खौफ आता है कि जब आप अफ़गानिस्तान जैसे मुल्क से मामला तय करते हैं जिसकी 1000 साल मुअस्सर और खाना जंगी की तारीख़ है, आप इसके मसाइल का इंतज़ाम करें और हो सकता है कि आपको 100 साल के लिए इसका इंतज़ाम करना पड़े। यानी आपको कम से कम 100 साल के लिए तो अफ़गानिस्तान के मामले को इस तरह नहीं छोड़ना चाहिए जिस तरह से आपने इनक़लाब वहाँ से किया है। इस हवाले से स्टेप बाई स्टेप ममालिक का एनालिसिस भी करेंगे, दरहकीकत वो राय क्या रखते हैं, कौन से ममालिक जो तस्लीम कर सकते हैं अफ़गानिस्तान को। अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान ने बुनियादी तौर पर इब्राहिम रईसी ने कहा है अफ़गानिस्तान में फ़ौजी शिकस्त, अमेरिका को कहा है फ़ौजी शिकस्त और अमरीकी इनक़लाब मुकम्मल में इनक़लाब मुल्क में शहरियों की ज़िंदगी सलामती और पायदारी के लिए एक मौके का बाइस होगा। यानी ज़िंदगी सलामती और पायदारी अब आएगी इस खित्ते में। और चीन ने इस वाले से जो आप बयान सुन चुके हैं। और इसके बाद जो वज़ीर आज़म न्यूज़ीलैंड की जो वज़ीर आज़म हैं जेसिंडा आर्डन, उन्होंने बुनियादी तौर पर कहा है कि आलमी बरादरी ने हाल में इंसानी हकूक़ और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मुतालबा किया है और उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान में इंसानी हकूक़ बहाल रखें और ख़वातीन को काम करने और तालीम हासिल करने की इजाज़त दें। ये तालिबान से मुतालबा। अच्छा, तालिबान का रूस के हवाले से अगर बात करें तो रूस के जो नुमाइंदा ख़ुसूसी हम जिसे कह सकते हैं बुनियादी तौर पर ज़मीर काबलोफ, उन्होंने अफ़गानिस्तान का बात करते हुए रेडियो स्टेशन से बात करते हुए कहा कि एक अंदाजे के मुताबिक 100 रूसी सफारतकारों को भेज दिया जाएगा जिसकी वजह तादाद कम करना है। उसके अलावा वो कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में तालिबान का इस कदर जल्दी कब्ज़ा एक तरह से गैर मुतवक्का था। इनका कहना था कि रूस को अमेरिका और नेटो के तरबियत याफ्ता फ़ौजियों के मयार से मुतल्लिक़ अच्छे नताइज की तवक्का थी। अब जर्मन चांसलर की बात करें तो वो कहते हैं हमें रेस्क्यू मिशन पर तवज्जो देनी चाहिए। और अगर कतर की बात करें तो कतर के जो वज़ीर ख़ारजा है मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान सानी, उन्होंने कहा है कि तेज़ी से बदलते हुए हालात दुनिया को तशवीश है और कतर पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार के लिए ख़ासकर खला पैदा करने के बाद मुमकिन कोशिशें कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के जो वज़ीर आज़म है स्कॉट मॉरिसन, उन्होंने कहा है कि हम अपने 130 से ज़ायद शहरियों और तालिबान के कंट्रोल के बाद इंसानी बुनियादों पर अफ़गानिस्तान से बाहर जाने के लिए वीज़ा के उम्मीदवारों की वापसी के लिए काम कर रहे हैं। इत्तेहादी की हैसियत से अफ़गानिस्तान की तमीर में बरसों तक मदद की और जानी नुकसान के ख़दशात पर तशवीश है। यूरोपियन कमीशन जो इस हवाले से अगर बात करें तो उनके जो सदर हैं, नायब सदर, उनका नाम है मार्गरेट शेनास, उनका कहना था कि वक्त निकल चुका है और हम यूरोप के माइग्रेशन और सियासी पनाह के कवायद की मुकम्मल नज़रसानी का इंतज़ार नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा अगर जो बाइडन की बात करें तो जो बाइडन बुनियादी तौर पर कहते हैं कि मैं अगले नस्ल को अफ़गानिस्तान की जंग के अंदर कुर्बान नहीं कर सकता था। अफ़गानिस्तान में अमरीकियों की लामहदूद मौजूदगी कबूल नहीं है। मेरे लिए एक मुल्क में
में खाना जंगी के दरमियान अमरीकियों की लामहदूद मौजूदगी काबिल कबूल नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस उसके वाले से बात करें तो अफगानिस्तान के तनाज़ा से हज़ारों अफराज हिजरत पर मजबूर होंगे, इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों की रिपोर्ट्स हैं। वज़ीर आज़म अगर कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की बात करें तो वो बात करते हुए कहते हैं कनाडा के बदलते हुए हालात का जायज़ा ले रहा है, अफगानिस्तान में होने वाली पेशरफ्त के हवाले से जो आगाह है या पेशरफ्त पर नज़र रखे हुए है। अब ये जो बयानात जारी किए हैं ये मुश्तरका तौर पर अमेरिका के स्टेट बैंक के बयान में जो डिपार्टमेंट उन्होंने कहा था कि 60 ममालिक की तरफ से ये बयानात जारी किए हैं। अब इस बात को मुतसिल करते हैं हम, आपने इस वाले से जान लिया है कि कौन कौन से ममालिक क्या नुक्ता नज़र रखते हैं। अब इस बात की तरफ चलते हैं कि कौन कौन से ममालिक जो अफगानिस्तान की को तस्लीम कर सकते हैं। हम अपने खिते ही से शुरू करेंगे जो कि अफगानिस्तान या पाकिस्तान से शुरू होता है। अगर पाकिस्तान को लें तो पाकिस्तान की हमेशा पॉलिसी यही रही है जब से गवर्नमेंट वज़ीर आज़म इमरान खान की गवर्नमेंट आई है कि पाकिस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर अमन का ज़ामन नहीं है बल्कि एक बुनियादी किरदार के तौर पर मौजूद है और हम अपनी मसाहलती कोशिशों जो है करता रहेगा और अफ़गान जो स्टेक होल्डर हैं इनको मुज़ाकरात की टेबल पर या इंटर अफ़गान डायलॉग के हवाले से जो पाकिस्तान ने हमेशा अपनी जो है वो कोशिशें की। और इस हवाले से अगर देखें तो पाकिस्तान का माजी देखें तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका की बहुत ज़्यादा मदद की। उसके अलावा अफ़गानिस्तान के अंदर रूस के ख़िलाफ़ अमेरिका की तब भी मदद की और मुजाहिदीन को तैयार किया और जो जाके अमेरिका रूस के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान के अंदर लड़े। अब वही मुजाहिदीन जब बाद में दहशतगर्द कहलवाए तो अमेरिका ने उनके ख़िलाफ़ जो है अपना जिहाद शुरू कर दिया और पाकिस्तान को साथ मिलाकर अमेरिका जो अफ़गानिस्तान के अंदर है वो कार्रवाई करता रहा। लेकिन पाकिस्तान का इस हवाले से अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुक़ देखें तो पाकिस्तान ने 30 लाख के करीब जो है बुनियादी तौर पर अफ़गान जो मुतासरीन हैं या मुहाजिरीन हैं उनको पनाह दी हुई है। और दर हकीकत पाकिस्तान का जो अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुक़ है वो एक तारीख़ी अहमियत का हमें लगता है और यकीनन इस बात में कोई शक नहीं है पाकिस्तान शायद उन चंद ममालिक में से चुनिंदा वो ममालिक में से होगा जो अफ़गानिस्तान को सबसे पहले तस्लीम करेगा। और इस हवाले से कोई ज़्यादा जो पसो पेश करने की सूरत कोई ऐसा मामला भी मालूम नहीं होता कि पाकिस्तान इसको तस्लीम नहीं करेगा या तस्लीम करने में थोड़ा सा वक्त लगाएगा। अब अगर हम बात कर लें रूस की तो रूस बुनियादी तौर पर रूस में भी एक मुल्क है, मुल्क कह रहा हूँ सूबा है जो बुनियादी तौर पर मुसलमान ममालिक से वहाँ पे मुसलमान ममालिक की आबादी ज़्यादा है। अब मुझे उसका नाम अभी याद नहीं आ रहा, बाद में याद आया तो बता दूंगा कि वहाँ पे भी मुसलमानों की आबादी है। वहाँ पे भी वो बुनियादी तौर पर स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी आज़ादी की रशिया के ख़िलाफ़। अब मुजाहिदीन वहाँ पर जाके भी लड़ते हैं। तो इस तरह के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो रूस को है और रूस को सबसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात जो सेंट्रल एशियाई ममालिक ताजिकिस्तान उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान के हवाले से हैं क्योंकि वहाँ पे जो USSR बुनियादी तौर पर सोवियत यूनियन था पहले वो बुनियादी तौर पर उनका असर रसूख अब भी रूस का वहाँ पर मौजूद है और वो चाहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर से जो तालिबान का जो नज़रिया है बुनियादी तौर पर इस्लामी हुकूमत के हवाले से या उनका जो इस्लामी हुकूमत को देखने का अंदाज़ है वो इन सरहदों की तरफ ना फैले क्योंकि उससे आगे फिर रूस की सरहदें लगती है या रूस के साथ मिलता है ताकि वो इन ममालिक के साथ जो उसका असर रसूख है वो कायम रहे और ऐसा कोई मामला पेश ना आ सके कि अफ़गानिस्तान का जो तालिबान का जो नज़रिया है बुनियादी तौर पर क्योंकि वो इस्लामी मालिक है और इसमें कोई ये कुदरती अमल होगा कि उनका नज़रिया जो है बुनियादी तौर पर सरहदों से बाहर जाए और दूसरी तरफ फैले। रूस का चाहता है कि बुनियादी तौर पर इस तरह के मामले में जो अगर नज़रिया फैलता है तो हो सकता है वो इस्लामी सूबा जो उसके वहाँ मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है, तादाद ज़्यादा है, वो भी इस हवाले से जो है एक उनके नज़र में एक जो इंसर्जेंसी जो पैदा कर सकता है खिते में। अब अगर बात करें दूसरे चीन की बात कर लें तो बुनियादी तौर पर चीन के साथ जैसे रूस के साथ भी तालिबान ने मुज़ाकरात किए थे जब से अफ़गानिस्तान के अंदर जो कब्ज़ा करना शुरू किया सरहदी इलाकों पर तालिबान ने उस वक्त तो रूस के साथ भी वज़ारत ख़ारजा के साथ उनके एक वफ़द चीन के अंदर गया, मुलाकात की तो उस हवाले से मामला पहले ही तय पा चुके थे। अब जो तय पा चुके थे अफ़गानिस्तान के अंदर और तालिबान से ये मुतालबा किया था चीन की हुकूमत ने कि बुनियादी तौर पर आप अपने नज़रिए को हमारी सरहदों की तरफ फैलने न दें और हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात है उनकी हमें ज़मानतें दें। हम ना सिर्फ अफ़गानिस्तान के अंदर सिर्फ इन्वेस्टमेंट करेंगे बल्कि खित्ते की पायदार तरक्की के लिए अपनी जितनी भी तमाम कोशिशें हैं वो बरोए कार लाएंगे। अब ये जो तमाम कोशिशें होंगी वो दर हकीकत इसको खुश आइंद कहा था या खुश आमदीद या वेलकम कहा था अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान के वफ़द ने। और इस हवाले से यही जो बुनियादी वजह जो आपको बयान सुना दिए गए हैं उसमें
اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ جو چین کی حکومت ہے بنیادی طور پر اس کو کرنے کے لیے یا تسلیم کرنے کے لیے بالکل تیار کھڑی ہے. اور جیسے ہی یہ یہاں پر کچھ معاملات طے پاتے ہیں حکومت کے حوالے سے اب یہ تمام فریقین کی طرف سے, تو یہ اس میں چین بھی کوئی دیر زیادہ نہیں لگائے گا. اب چین کے اندر جو سکیاں کا صوبہ ہے وہاں پہ 3.50 کروڑ کے قریب مسلمانوں کی آبادی ہے. پاکستان سے زیادہ رقبے کا حامل وہ صوبہ ہے, اور اس حوالے سے چین کو یہ تحفظات تھے کہ بنیادی طور پر جو ان کی مدد جو انسرجنسی جو اس کے صوبے میں ہو سکتی ہے کہ افغانستان کے اندر سے طالبان یا مجاہدین یا کوئی القاعدہ یا اس طرح کے دوسرے گروہ اگر جاتے ہیں ان کی مدد کرتے ہیں یا اس طرح کے معاملات کرتے ہیں کہ جس پر چین کو تحفظات ہیں ان کو منیمائز کیا جائے, ختم کیا جائے, اور جو ہمارے تحفظات ہیں ان کو جو پروٹیکٹ کیا جائے. اور طالبان نے اس حوالے سے جو چین کو وہ یقین دہانی کروائی ہے, اسی کا نتیجہ ہے کہ چین بھی اس کو تسلیم کرنے میں کوئی دیر نہیں لگائے گا. اگر عالمی معاملات میں دیکھیں تو وہ ایک الگ حیثیت رکھتا ہے کہ بنیادی فطری طور پر چین ایک کیونکہ ہم ایشیا میں موجود ہے اور چین کے بنیادی طور پر پاکستان کے ساتھ ایک اچھے تعلقات ہیں, اور اس کے نتیجے میں ظاہری بات ہے افغانستان کے اس کے ساتھ بھی چین کو جو ہے اچھے تعلقات قائم کرنا پڑتے ہیں, کیونکہ بنیادی طور پر چین بھی ایک طرح سے افغانستان کا اتحادی بن جاتا ہے امریکہ کے خلاف یا انڈیا کے اس خطے کے خلاف. اور کیونکہ طاقت کا جو توازن ہے وہ بہرحال توازن میں رکھنا پڑتا ہے. اب اگر بات کریں ایران کی, تو ایران کے ساتھ افغانستان کے خلاف روس جب امریکہ یہاں پر آیا تو مدد بھی کی تھی ایران نے امریکی حکومت کی افغانستان یا طالبان کے خلاف, لیکن بنیادی طور پر جو طالبان کے ساتھ تعلقات رہے ہیں وہ اتنے خراب نہیں رہے ایران کے. اور ایران کے ساتھ بھی وفد گیا تھا, ملاقات کی تھی, اور ملاقات میں ایران نے یہ کہا تھا کہ افغانستان کے اندر جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ جو معاملات ہیں اسٹیک ہولڈر وہ بیٹھ کر حل کریں, اور ہم اس حوالے سے جو اپنے عمل کے حوالے سے اپنا کردار کا ہر طرح کا کردار ادا کرنے پر تیار ہیں. اور اسی بات کو اب انڈورس کیا ہے یا کہا ہے ابراہیم رئیسی جو وہاں کے نئے صدر ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر پائیدار امن جو پیدا ہونے کا ایک مواقع پیدا ہو چکا ہے, اور امریکہ ایک یہاں سے ہاری ہوئی جنگ کے طور پر یہاں ایک شکست خوردہ کی حیثیت یہاں سے چلا گیا, تو امن کی جو صورتحال ہے وہ اس خطے میں مجموعی طور پر پیدا ہو جائے گی. اب یہ ان ممالک کو دیکھے تو انڈیا کا تو طالبان کو تسلیم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس وقت تک جب تک کہ مغربی ممالک تسلیم نہیں کرتے. اور مغربی ممالک جو بنیادی طور پر ایک ہوا بنایا ہوا ہے طالبان کے خلاف کہ انسانی حقوق, اگر آپ انسانی حقوق ابھی بھی جو بنیادی طور پر دے نہیں سکے افغانستان کے اندر, تو 20 سال کے عرصے میں تو آپ نے کیا کیا تھا افغانستان کے اندر کہ بنیادی طور پر, کیونکہ آپ نے نہ تو کوئی ایسا انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا افغانستان کے اندر کہ جو لوگوں کو زیادہ زیادہ سہولیات دیتا, یا کوئی ایسے یونیورسٹی یا کالج یا ایسے اسکول بنائے جاتے ہیں جو بنیادی طور پر تعلیم کا بندوبست کرتے, اور آپ نے بنیادی طور پر سارا انفراسٹرکچر جو ڈیولپمنٹ کی وہ بنیادی طور پر اسلحہ خریدنے میں کی اور اسلحہ لانے میں وہاں پر کی, اور ساری یہی وہ انویسٹمنٹ ہے جو افغانستان کے اندر ہوئی کہ افغانستان آج بھی وہیں پر موجود ہے معاشی لحاظ سے یا دوسرے معاملات کے لحاظ سے, جیسے آج سے 30 سوویت یونین کے زمانے میں موجود تھا. اگر ہم بات کریں اسلامی ممالک اس خطے سے باہر نکلیں تو قطر جو ہے بنیادی طور پر ہو سکتا ہے کہ افغانستان وہ بنیادی طور پر سب سے پہلے تسلیم کرنے والا ملک بن جائے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ قطر بنیادی طور پر طالبان کے جو سیاسی دفتر ہے جو کم و بیش 2013 یا 2015 میں افغانستان کے اندر طالبان نے قطر کے اندر قائم کیا تھا, اور قطر کے جو حکمران ہیں انہوں نے ان کی اس میں کوششیں پاکستان کے ساتھ ان کی بھی ایک طرح سے کوششیں شامل تھی کہ افغان طالبان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لایا. 19 فروری 2020 کا معاہدہ جو ہے بنیادی طور پر جو مذاکرات 2 سال پہلے شروع ہوئے تھے وہ معاہدہ جب 29 فروری 2020 کو مکمل ہوا تو بنیادی طور پر اس میں قطر نے بھی ایک اہم کردار ادا کیا تھا. تو آپ جانتے ہیں کہ ملا عبدالغنی برادر کو پاکستان کی جیل سے یا 2018 میں لا کر جب وہاں پہ دفتر پہ پہنچایا گیا, اس کو وہاں پہ طالبان کا سیاسی ہیڈ مقرر کیا گیا اور انہوں نے تمام مذاکرات کیے. جو معاہدہ ہوا اس پر انہی کے دستخط امریکہ کی طرف سے افغان طالبان کی طرف سے موجود ہے, اور امریکہ کی طرف سے زلمے خلیزاد نے اس پر دستاویزات پر یا ڈاکومنٹس وائٹ روزیہ پر سگنیچر وہ بنیادی طور پر کیے تھے. اب قطر بنیادی طور پر افغانستان کے اندر کو پہلا ایک اسلامی ملک سے مراد یہ مڈل ایسٹ
مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں وہ تسلیم کرنے میں اول جپہ کر سکتا ہے۔ اب اگر سعودی عرب کی بات کریں تو بنیادی طور پر سعودی عرب نے جو بیان دیا ہے کہ ہم افغانستان کے اندر جو خطے کی جو صورتحال ہے اس کو بغور اس کا جائزہ لے رہے ہیں، اور اس میں کوئی بات شک نہیں ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ جو افغان طالبان کی تاریخ رہی ہے وہ بہت شاندار رہی ہے، اگر طالبان کے حوالے سے دیکھیں تو، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ مدد کی طالبان کی، اور اس کے علاوہ ان کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں۔ لیکن گو کہ بیچ میں تعلقات کے حوالے سے جب اسامہ بن لادن کو حوالے کرنے سے کے حوالے سے تعلقات میں تھوڑی سی جسے ہم کہہ سکتے ہیں تعلقات زوال پذیر بھی ہوئے تھے، یا کشیدگی کا مظاہرہ بھی ہوا تھا جب ملا عمر سے جو بنیادی طور پر اسامہ بن لادن کو حوالے کرنے کا کہا گیا تھا، تو انہوں نے بنیادی طور پر اس کو کیٹاگوریکلی ڈینائی کر دیا کہ اس آپ کے بالکل حوالے نہیں کیا جاتا۔ تعلقات میں جو کشیدگی بھی تھوڑی وقت کے لیے آئی تھی، لیکن سعودی عرب کا معاملہ یہ ہے کہ وہ بنیادی طور پر ایک سنی ریاست بھی ہے، تو اس لحاظ سے وہ اس کو تسلیم کرنے میں کوئی دیر زیادہ نہیں لگائے گا۔ اب اگر دوسرے ممالک کی بات کر لیں تو یہی معاملہ ایران، وہ بھی بنیادی ایک اسلامی ملک ہے، یا دوسرے ممالک کی بات کر لیں تو سعودی عرب بہرحال ایک اثر و رسوخ رکھے گا عرب امارات پر بھی، کیونکہ بنیادی طور پر عرب امارات ایک لحاظ سے سعودی عرب کی طرف بھی دیکھتا ہے۔ تو یہ اگر ہم ایشیا کے خطے کی مشرق وسطیٰ کے ممالک کی بات کر لیں تو یہ ایک طرح سے افغانستان کے یہ مین ہم کہہ سکتے ہیں کہ جن کو دیکھتے ہوئے دوسرے ممالک بھی تسلیم کر سکتے ہیں۔ سعودیہ کو دیکھتے عراق، ایران کو دیکھتے ہوئے عراق یا دوسرے ممالک تسلیم کرتے ہیں، شام، لبنان، فلسطین، اردن، یہ تو بالکل بھی دیر نہیں لگائیں گے طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے۔ اب اگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ تمام ممالک تسلیم کر لیں گے تو یورپ مغرب کے ممالک کہاں جائیں گے؟ جرمنی، فرانس، برطانیہ کہاں جائیں گے، یا امریکہ کہاں جائے گا؟ اب انہوں نے بنیادی طور پر ایک نیا ان کے میڈیا میں دیکھے تو بنیادی طور پر انسانی حقوق اور خواتین کے حقوق کے حوالے سے ایک بحث جو ہے چل نکلی ہے، اور امریکہ کو اس حوالے سے شدید تنقید کا جو ہے نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ نے بنیادی طور پر افغانستان کے اندر کیا کیا ہے 20 سالوں کے اندر۔ جو فوجی جو مرے تھے تقریباً 400 سے زیادہ برطانیہ میں، انہوں نے احتجاج کیا ہے کہ بنیادی طور پر آپ کو ہیل یا جہنم میں جانا چاہیے، کہ آپ نے وہاں پر کیا کیا کہ ابھی بھی جو طالبان ہیں اگر حکومت میں آ گئے ہیں اور آپ وہاں پہ انسانی حقوق کا تحفظ نہیں کر سکے، اور ہمارے بیٹوں نے یا ہماری اولادوں نے یہ قربانیاں اس لیے دی تھی کہ آپ افغانستان کے اندر جو ہے امن قائم نہیں رکھ سکے۔ تو یہ ایک طرح کی صورتحال ہے جو بنتی جا رہی ہے۔ ان سب میں جو بنیادی طور پر پس رہا ہے بیانات کے حوالے سے وہ امریکہ ہے، اور امریکہ جو بیانات یہ سن تو رہا ہے لیکن اسے اس حوالے سے جو ہے ایک طرح سے تشویش بھی لاحق ہے۔ اس لیے افغانستان کے معاملے پر اقوام متحدہ کا کچھ گھنٹوں پہلے اجلاس بلایا گیا، 15 ممالک اس میں شریک ہوئے، اور سلامتی کونسل کا کیونکہ صدر ہے انڈیا، تو پاکستان کو ایک دفعہ پھر سلامتی کونسل کے اجلاس میں شریک کرنے کے حوالے سے انکار کر دیا گیا، اور پاکستان نے اس حوالے سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا، احتجاج کیا۔ شاہ محمود قریشی نے اس حوالے سے ایک بیان بھی دیا اور کہا ہے کہ انڈیا کو اس طرح سے رویہ جو ہے نہیں اختیار کرنا چاہیے، اور ہم اس پر احتجاج کرتے ہیں۔ اب افغانستان کے اندر معاملات جو چل رہے ہیں اس میں پاکستان ایک بنیادی فریق کی حیثیت رکھتا ہے، اس حوالے سے انڈیا کا اس طرح کا رویہ، انڈیا کے پیچھے کھڑا امریکا اور یورپی ممالک اس طرح کا رویہ اختیار رکھتے ہیں، تو اس معاملے اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان کو بنیادی طور پر جو اس نے جتنی کوششیں کی ہیں اس کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا اعتراف کسی سطح سے کسی بھی طرح نظر نہیں آ رہا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ اس سکیورٹی کونسل کا جو اجلاس ہوا اس میں کیا معاملہ طے ہوئے۔ اس میں یہ کہا گیا کہ بنیادی طور پر کوئی ایسی بنیادی طور پر اس میں روس بھی شامل تھا، چین بھی شامل تھا، رشیا، اقوام متحدہ، یورپی یونین، یہ تمام ممالک شامل تھے، امریکہ شامل تھا، انڈیا شامل تھا۔ اس میں یہ اس بات کا اظہار کیا گیا ایک ایسا گفتگو کا سلسلہ شروع کیا جائے کہ افغانستان کے اندر جو ہے ایک تمام اتحادیوں یا تمام افراد کی اسٹیک ہولڈرز کی حکومت بنائی جائے۔ اس حوالے سے کہا گیا کہ انتونیو گوتریس نے میرے خیال سے کہا کہ بنیادی طور پر افغانستان کے اندر جو معاملات بہت خراب ہو چکے ہیں، تمام فریقین، تمام عالمی رہنماؤں کو اس پر متحد ہونا ہوگا اور متحد ہو کر کارروائی کرنا ہوگی۔ یہ یورپ کا جو اس حوالے سے اسٹیک ہے، انہوں نے ایک اپنا جو لیا ہے اسٹیک اس حوالے سے، تو یہ آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں، جس میں انڈیا بنیادی طور پر ایشیا سے اٹھ کے وہاں پر موجودہ پاکستان اس میں شامل نہیں کیا گیا، کیونکہ انڈیا کے اندر ایک طرح سے کوہرام مچ گیا ہے
کہ میں تو بیانات سن کے حیران ہو رہا تھا کہ یہ اس طرح کے بیانات جو آپ شاید انڈین میڈیا سنتے بھی ہوں گے، اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں جیسے انڈیا جو فتح کر لیا ہے، طالبان نے دلی کے لال قلعہ پر جھنڈا لگا دیا ہے انہوں نے اپنا سفید، اور انہیں اس بات کی توقع نہیں تھی کہ اتنی جلدی لگا دیں گے۔ مطلب کہ اس طرح کے جو بیانات ہیں انڈیا کی طرف سے آ رہے ہیں، اور پاکستان کے خلاف انڈیا اب ہر فورم کو استعمال کر رہا ہے، جس طرح کا بھی فورم اسے ملے۔ اب سلامتی کونسل کا صدر بن گیا ہے اگست کے پورے مہینے کے لیے، تو جتنے بھی اجلاس ہو گئے تو ظاہر بات ہے پہلے اجلاس میں شرکت نہیں ہونے دیا گیا، اب دوسرا اجلاس بلایا گیا تو جو بنیادی فریق ہے جس نے یہ سارے معاملات اس سطح پر پہنچائے یا حل مذاکرات کی طرف امریکہ کی مدد کی طالبان کو لے جانے کے حوالے سے، اس کو بنیادی طور پر 2 دفعہ وہاں سے نکال دیا گیا ہے۔ اس پر شدید تنقید کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور پاکستانی حکومت کو اس حوالے سے دوسرے ممالک کو وہاں پر لینا چاہیے اعتماد میں، اور روس اور چین کو اس حوالے سے استعمال یا وہ اس ممالک کے ساتھ ان کو اس حوالے سے شیئر کرنا چاہیے، یا ان کو اس حوالے سے جو ہے انڈیا کے رویے کے حوالے سے جو تشویش کا جو ہے مظاہرہ یا وہ احتجاج کرنا چاہیے، تاکہ جو ہے آئندہ آنے والے اجلاس میں پاکستان کی شرکت جو ہے کو بنیادی طور پر یا پاکستان کا جو موقف ہے وہاں پر شیئر کر سکے، جو پاکستان کو بنیادی طور پر پاکستان کا جو موقف ہے بہت خطے کی صورتحال کے لیے اہمیت رکھتا ہے، اور اس طرح سے پاکستان کو ایک اہم ملک کے لحاظ سے جو تمام معاملات کو سنبھال سکتا ہے اس کو نکال دینا در حقیقت ان کا جو بغض ہے ان کے دلوں میں وہ بنیادی طور پر اس حوالے سے رکھتا ہے۔ تو وہ کیونکہ بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو تکلیف اس بات کی ہے کہ پاکستان نے افغان طالبان پر اپنا جو اثر و رسوخ تھا وہ استعمال نہیں کیا امریکہ کے کہنے پر یا یورپی ممالک کے کہنے پر، اور انڈیا جو ہے بنیادی طور پر اس کا کلین چٹ اسے مل چکی ہے افغانستان کے اندر سے۔ اب افغانستان کے اندر نہ صرف رہ سکے گا، اپنے قونصل خانوں کے اندر جو وہ دہشت گردی کرواتا تھا اس پر بھی مکمل روک تھام ہو چکی ہے۔ اب پاکستان کا ایک طرح سے جو مغربی بارڈر ہے وہ سیکیور ہو چکا ہے، اور اسی بات کی جو تشویش ہے انڈیا کو، اور اسی لیے وہ تمام ممالک ایک طرح سے اکٹھے ہو گئے ہیں۔ ایسا کرنے سے کوئی زیادہ فرق تو نہیں پڑے گا، جیسے ہی تسلیم کرتے ہیں افغانستان کو، افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت کو روس یا مغربی ایشیائی ممالک، تو یہ سلسلہ چل نکلے گا، اور آہستہ آہستہ ان تمام ممالک کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا افغانستان کو۔ اب معاملہ رہ گیا کہ کیا تحفظات ہیں، اس والے سے نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گا، کیونکہ ویڈیو میرے خیال سے کافی لمبی ہو گئی ہے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔